فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفثه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى. ساتھیو, سورۃ القیامہ, اس سے متعلق گفتگو چل رہی تھی. اس سورت سے متعلق دو مجلسیں ہو چکی ہیں, اس سے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ اس سورت کا موضوع اصل کیا ہے, قیامت ہے. چونکہ قیامت کا مسئلہ قریش کے نزدیک ایک مشتبہ اور شبہ میں ڈالنے والا مسئلہ تھا. ان کو سب سے بڑا شبہ یہ تھا کہ انسان جب مر جائے گا, سڑ گل جائے گا, تو دوبارہ کس طریقے سے وہ اٹھایا جائے گا. وہ اسی دنیا کو ساری اپنی زندگی کی حقیقت سمجھے ہوئے تھے, اس کے بعد دوبارہ مرنے اور جینے کو وہ اس کو تسلیم نہیں, دوبارہ جینے کو وہ تسلیم نہیں کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے قیامت کے وقوع اور اس کے بعد حادثات کا ذکر فرمایا, اور انسان آخرت کو جھٹلاتا کیوں ہے اس کا ذکر کیا, ان کے بعد اعذار کیا ہیں اللہ نے اس کا رد کیا. پھر اس کے بعد درمیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت وحی کے نزول کے وقت کیا ہوتی تھی, آپ جس پریشانی میں مبتلا ہوتے تھے اس سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تسلی دی. اس کے بعد اب ایک وعد کا مرحلہ شروع ہو گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وعد اور نصیحت کے انداز میں انہیں متنبہ کر رہا ہے کہ اس دنیا کی تم حقیقت سمجھ گئے ہو, اب اس سے سمجھ حاصل کرو, اور اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تم ان لوگوں میں بنے بنو جن سے متعلق ہے وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربیہا ناظرہ, تو تمہیں اپنی غفلت سے بیدار ہونا ہوگا, اور اگر نہیں تو تمہارا انجام کیا ہوگا, وجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بها فاقرہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ متنبہ کرتے ہوئے فرماتا ہے کلا اذا بلغت التراقی, یاد رکھو کلا ہرگز نہیں, یعنی جو تم نے سمجھ رکھا ہے وہ بات ہرگز نہیں ہے, یا کلا حقاً تحقیق کے معنی میں ہے. حقیقت یہ ہے کہ دیکھ لو, اذا بلغت التراقیہ, جب بلغت پہنچ جائے گی کیا تمہاری جان, بلغت نفس, یہ سلسلے کلام سے واضح ہے. التراقیہ, تراقی جمع ہے ترقوہ کی, ترقوہ کہتے ہیں اس ہڈی کو جو یہ سینے سے اوپر اور ایک گلے کے نیچے, اسے ہنسلی کہتے ہیں ایک عام زبان میں. اسی لیے عورتیں جو زیور یہاں پر پہنتی ہیں اس زیور کو بھی ہنسلی کہا جاتا ہے. تو ہنسلی اس زیور کو کیوں کہتے ہیں, اس لیے کہ وہ اسی ترقوہ کے اوپر رہتی ہے جو شہ رخ سے نیچے ہے, ترقوہ. تو مراد یہ ہے کہ تم دیکھتے ہو کہ لوگ اس دنیا میں آئے ہیں اور چلے جاتے ہیں, جب ان کے اوپر موت طاری ہوتی ہے اور ان کی روح نکلنے کے قریب ہوتی ہے تو تمہارے سامنے کس قدر عاجز نظر آتے ہیں, مالدار بھی, منصب والا بھی, طاقت والا بھی, ہر اعتبار سے جو دنیا میں غنی رہا کرتا ہے وہ اس قدر کس قدر مجبور رہا کرتا ہے. تو جس طریقے سے ان پر یہ حالات گزر رہے ہیں تمہارے اوپر بھی یہ حال گزریں گے, تو اس سے عبرت حاصل کرو. تو کلا اذا بلغت التراقیہ, حقیقت یہ ہے کہ اذا بلغت التراقیہ, جب تمہاری روح ہنسلی تک پہنچ جائے گی, یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ انسان کو اس کی حقیقت معلوم ہو جاتی کہ وہ آیا اس سے پہلے کی جو اس کی زندگی ہے, وہ زندگی جو تھی وہ اس نے جو گزاری ہے کامیاب زندگی ہے یا اس کی ناکامی کی زندگی ہے. یہ اس وقت ہوگا کہ انسان موت کے فرشتے کو دیکھ لیتا ہے,
یہ اس وقت ہوتا ہے کہ انسان کے سامنے اب دوبارہ دنیا میں واپس آنے کا موقع نہیں رہ جاتا, جس سے قرآن مجید دوسری جگہ کلا اذا بلغت الحلقوم حتی اذا بلغت الحلقوم وانتم حینئذ تنظرون, سورہ واقعہ کے اندر اللہ بیان فرما رہا ہے وہ تو یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ گویا اب انسان کی روح جو ہے اس کے حلق اس کے بالکل یعنی اس تک پہنچ گئی ہے کہ اب دوبارہ اس کے زندہ رہنے کی امید نہیں ہے. تو کلا اذا بلغت التراقیہ, تو یاد رکھو حقیقت یہ ہے کہ اذا بلغت التراقیہ جب روح پہنچ جائے گی حصلی تک, تو اس وقت ہر قسم کی دوا ہر قسم کا علاج پیچھے رہ جاتا ہے, ہر قسم کا ڈاکٹر عاجز آ جاتا ہے. تو وقیل من راق, کہا جائے گا کہ من راق. دیکھیے یہاں پر من اس کو ہماری آپ کے اصطلاح میں قرآن کی سکتہ کہتے ہیں, حالانکہ عام اس کو پڑھنا چاہیے مراق, من راق مراق, اس لیے کہ نون اگر ساکن ہو اس کے بعد اگر رے آئے تو وہاں پر ادغام ہو جاتا ہے. مراق جیسے من ربہم, من ربہم سے کیا پڑھتے ہیں ہم من ربہم, تو اس طریقے سے من الصالحات, من الصالحات ہے تو کیا من الصالحات یہ پڑھا جاتا ہے. لیکن یہاں پر سکتہ ہے جو ہم جس قرآت کو ہم لوگ پڑھتے ہیں حفص کی قرآت, جیسا کہ قرآت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ حفص کے رات چار جگہ قرآن مجید میں سکتہ ہے وہ واجب ہے, وہ سکتہ واجب ہے. سکتے کا معنی کیا ہے, یعنی انسان چند سیکنڈ کے لیے خاموش, آواز ضرور توڑے اپنی لیکن سانس نہ توڑے, آواز ضرور توڑے لیکن سانس نہ توڑے. یہ سورہ الکہف کے اندر ہے, قیمن عوجن عوجن قیما, یہ وہاں پر وقف کرنا ہے. اسی طریقے سے سورہ یاسین میں بھی ہے, سورہ یاسین میں ہے من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن, اس لیے کہ اگر وہاں پر سانس نہ توڑی جائے اور یا تو مکمل وقف ہو, اور اگر مکمل وقف بھی نہ ہو تو اتنی سانس کو نہ توڑے البتہ آواز کو بند کر دے تاکہ معنی میں فرق نہ ہو, معنی میں فرق نہ ہو. اسی طریقے سے یہاں پر ہے من راق, اور سورہ المطففین میں ہے شاید سورہ المطففین میں جہاں پر ہے کلا بل رانا, کلا کلا بل رانا نہیں پڑھیں گے کلا بر رانا, اس لیے کہ سمجھنے والا سمجھے گا بر رانا کوئی ایک لفظ ہے, اسی طریقے سے مراک کوئی ایک لفظ ہے جس سے معنی کے اندر فرق پڑ سکتا ہے. اسی طریقے سے هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہ هذا ما وعد الرحمن, تو یہاں پر ٹھہرنا ضروری اس لیے کہ اگر ٹھہرتے نہیں ہیں من بعثنا من مرقدنا هذا, اگر هذا پہ نہیں رکیں گے من مرقدنا پہ نہیں رکیں گے تو هذا کا تعلق کس سے ہو جائے گا, مرقدنا سے, تو ما وعد الرحمن یہ معنی غلط ہو جائے گا. تو هذا ما وعد الرحمن یہ اصل ہے, هذا یہ یعنی یہ وہ دن ہے جس کا وعدہ ہم سے رحمان نے کیا تھا, اور اگر رک جاتے ہیں تو من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن, رحمان نے کوئی وعدہ نہیں کیا تھا, کہ معنی میں کیسے شبہ ہو سکتا ہے. تو یہ جو حفص کی قرآت ہم لوگ پڑھتے ہیں ان میں یہ چار جگہ وقف سکتہ لازم ہے, اس کے بعد اور سکتات جائزہ بھی ہیں لیکن واجب جو سکتات ہیں چونکہ موضوع سے خارج ہے اس لیے ہم اس کو تفصیل میں نہیں جاتے, قرآت کی کتابوں میں یہ چیز موجود ہے. تو کہنے کا مطلب کہ یہاں پر کیا پڑھا جائے, وقیلا وقیل من راق, من راق نہیں پڑھیں گے, وقیلا اور کہا جائے گا, کہا جاتا ہے کیا من راق, کون ہے راقن, یہ دو معنی میں ہے, راقن رقا یرقی کے معنی ہوتا ہے رقیہ کرنا, رقا یرقی کے معنی ہے رقیہ کرنا, رقیہ کرنے کے معنی کیا ہے یعنی دم کرنا, اور دوسرا یہ راق بنے گا رقیہ یرقا, رقیہ
یرقا جس کے معنی ہوتا ہے اوپر لے کے چڑھنا. تو یہ دو معنی یہاں پر ہو سکتا ہے, اور اگر دونوں معنی جیسا کہ علماء کہتے ہیں دونوں معنی مراد لینے میں کوئی اگر تعارض نہیں ہے تو دونوں معنی مراد لیے جا سکتے ہیں. تو وقیل من راق, جب تمہاری سانس ہنسلی تک پہنچ جائے گی یا حلقوم تک پہنچ جائے گی تو قیلا کہا گیا من راق, کون ہے دم کرنے والا, کون ہے رقیہ کرنے والا. اس لیے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں اور یہ قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے کہ جہاں پر دنیاوی طب عاجز آ جاتا ہے, دنیا کا جو میڈیکل ہے یہ بالکل عاجز آ جاتی ہے, یہ علم عاجز آ جاتا ہے, تو لوگ دم درود جھاڑ دم وغیرہ کا سہارا لیتے ہیں, اور یہ چیز بالکل واضح ہے. اور عام طور پر آپ دیکھیں گے مرنے والے کے بارے میں جب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اب اس کا یہ وقت آ گیا ہے روح قبض ہونے کا, تو ایسی صورت میں بھی کسی کو دم کرنے والا, کوئی قرآن پڑھنے والے کو لوگ چاہتے ہیں بلاتے ہیں, تو اسی طرف اشارہ ہے. یعنی جب اذا بلغت التراقیہ, روح جب تمہارے حلقوم تک پہنچ جائے گی, روح جب تمہارے ہنسلی تک پہنچ جائے گی, گلے تک آ جائے گی, غرغرہ کی کیفیت ہو جائے گی, تو وقیل من راق, اور کہا گیا یا کہا جاتا ہے کہ من راق, کون ہے رقیہ کرنے والا, ڈھونڈو ہے کوئی دم کرنے والا, آئے ہو سکتا ہے اس کو سکون مل جائے, اگر اس کو شفا نہیں تو کم سے کم اس کی روح نکلنے میں آسانی ہو, یا جب روح حلقوم تک پہنچ جائے گی تو وقیل من راق, اور کہا گیا اس وقت کیا کہا گیا کہ من راق, اس کی روح لے کر کے اب کون اوپر جائے گا, آیا رحمت کے فرشتے اس کی روح لے کر کے جائیں گے یا کہ زحمت اور عذاب کے فرشتے لے کر کے جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وقت ہو جایا کرتا ہے کہ مرنے والے کو اب اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو رہا ہے یا ہمارا خاتمہ بالشر ہو رہا ہے, ہم خیر کے عمل پر تھے یا کہ شر کے عمل پر تھے. تو بتانا اصل میں یہ ہے کہ یہ وقت آنے سے پہلے پہلے, یہ صورتحال پیدا ہونے سے پہلے پہلے تمہیں اگر اپنے آپ کو سنوارنا ہے تو سنوار جانا چاہیے, ورنہ یہ جب وقت آ جائے گا تو کسی کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملے گا. تو وقیل من راق وظن انہ الفراق, اس وقت وہ سمجھ لے گا, اس وقت اس کو گمان کے معنی میں نہیں, اس لیے کہ غنہ جو ہے یقین کے معنی میں آتا ہے, خاص طور پر اگر اس کے بعد ان اور انہ آ جائے تو وہاں پر وہ یقین کے معنی بالکل ہو جایا کرتا ہے. تو وظنہ, اس وقت اس کو یقین آ جائے گا کہ الفراق, اب وقت آ گیا ہے جدائی کا, وہ یہ سمجھ لے گا کہ اب یعنی اب دنیا سے, اپنے مال سے, اپنی اولاد سے, اپنے منصب سے, اپنے ہر چیز سے جدا ہونے کا وقت آ گیا ہے, اس کو اب یقین ہو جائے گا. تو وظن, وہ سمجھ لے گا کہ انہ الفراق, فراق کیا ہے یہ, اب فراق کا اور جدائی کا یعنی اس دنیا سے چلے جانے کا وقت آ چکا ہے. تو اس وقت صورت حال کیا ہوگی, والتفت الساق بالساق, والتفت الساق بالساق, التف یلتفو کے معنی ہوتا ہے لپٹ جانا, ایک دوسرے میں لپٹ چمٹ جانا, لپٹ جانا یہ معنی ہے لف التفا کے معنی. تو والتفت الساق بالساق, ایک پنڈلی دوسرے پنڈلی سے لپٹ جائے گی, ایک پنڈلی دوسرے پنڈلی سے لپٹ جائے گی. یہاں جانتے ہیں عموماً کہ جب انسان کہ موت کا وقت آتا ہے تو لوگ جو ہیں اس کی ہاتھ پیر اور پٹلیوں کا سیدھا کرتے ہیں, اس لیے کہ انسان جب بالکل کمزوری کی حالت میں آ جاتا ہے, ناداری اور عاجزی کی حالت میں آ جاتا ہے, تو اس کی ایک پٹلیاں دوسری پٹلیوں سے مل جایا کرتی ہیں, ورنہ اگر اسے کچھ دیر تک چھوڑ دیا جائے تو اگر اسی حالت میں موت ہوئی تو اس کا سیدھا ہونا بڑا مشکل ہو جایا کرتا ہے. یا والتفت الساق, اور بعض علماء نے یہ بھی لیا ہے کہ جب تمہیں کفنایا جائے گا تو ایک پنڈلی کو دوسری پنڈلی سے ملا دیا جاتا ہے, اس پر لفافہ لگا دیا جاتا ہے,
یعنی جیسے کفن ہوا کرتا ہے, تو یعنی جب وہ وقت آ گیا کہ تمہیں کفن پہنا دیا گیا, یا وہ وقت آ گیا کہ تمہاری روح قبض کر دی گئی, قبض کر لی گئی, اور تمہاری پڈلیاں ایک دوسرے سے چمٹ گئیں, لپٹ گئیں, مل گئی ہیں. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اساق کے معنی ہوتا ہے مشکل گھڑی آنا, پریشانی کا وقت آنا. تو والتفت الساق بالساق یعنی ہوگا کیا کہ مشکل سے اور بالکل پریشانی کی گھڑی آ جائے گی, یعنی لوگ اس وقت مصیبت پر مصیبت انسان کے اوپر چھا جائے گی. لیکن زیادہ واضح معنی یہی ہے کہ ایک پنڈلی کا دوسرے پنڈلی سے مل جانا. الى ربك يومئذ المساق, اس دن سب کو معلوم ہو جائے گا کہ تیرے رب ہی کے پاس. اللہ کے رسول کو خطاب کر کے کہا الى ربك يومئذ, اس دن سب کو المساق, سوق, ساقہ یا سوقوں کے معنی ہوتا ہے ہکانا, مساق جانا مراد ہے, ہر ایک کا اس دن اپنے رب ہی تیرے رب ہی کے پاس جانا ہے. یعنی نیک ہے تو اور برا ہے تو کوئی بھی ہے, اس دن ہر ایک کی روح جو ہے اوپر آسمان ہی کی طرف, رب ہی کی طرف اڑتی ہے. کوئی بھی روح اوپر اٹھے بغیر نہیں رہتی. فرق یہ رہتا ہے کہ نیک لوگوں کی روحیں جو ہیں ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, اور برے لوگوں کی روحیں جو ہیں وہ پہلے آسمان پر جان سے تک جاتی تو ہیں, اوپر جانا چاہتی ہیں, تو ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ تک جانے کا راستہ کھولا نہیں جاتا, بلکہ انہیں زمین ہی کے اوپر پھینک دیا جاتا ہے اور کہیں جا کر کے بالکل گڑے اور وادی کے اندر جا کر کے پڑتی ہیں. لیکن ابتدائی طور پر جب روح نکلتی ہے تو ہر ایک کی روح, چاہے نیک کی ہے یا برا ہے, اس کی روح کیا ہے, رب کی طرف جانا چاہتی ہے. تو الى ربك يومئذ المساق, تیرے رب ہی کی طرف اس دن ہر ایک کو کا جانا ہے. تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے وعد کے انداز میں انسان کو متنبہ کیا کہ اس وقت کو یاد کرو, اور تم دیکھتے رہتے ہو کہ تمہارے سامنے لوگوں کی یہ کیفیت ہوا کرتی ہے, ان کی روح جب حلقوم تک پہنچ جاتی ہے اور تم ہر طرف سے عاجز آ جاتے ہو, ان کا کوئی علاج نہیں کر سکتے, تو اس وقت تم کسی دم کرنے والے کو بلاتے ہو کہ اگر اس سے شفا نہ ملے تو کم سے کم ان کی روح نکلنے میں آسانی ہو. اس وقت صورت حال یہ ہوا کرتی ہے کہ خود میت یہ جان جاتا ہے کہ آیا اس کی روح اچھی ہے یا بری روح ہے, اس کے روح کو نیک فرشتے, نیک روحوں کو لے جانے والے فرشتے لے کر کے جائیں گے یا بری روحوں کو فرشتے لے کر کے جائیں گے. یعنی یہ گویا کی ایک نصیحت اور وعد کے انداز میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی یہ وجہ ذکر کر رہا ہے کہ آخر لوگ جو ہے وہ نیکی کی طرف آتے کیوں نہیں ہیں, اور ان کا برا انجام اور برا نتیجہ کیوں ہوا کرتا ہے, اللہ کی رویت ان کو نصیب کیوں نہیں ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل فلا صدق ولا صلا. وجہ اصل میں اس کی یہ ہے کہ فلا صدق ولا صلا, نہ اس نے تصدیق کی اور نہ اس نے نماز پڑھی. ولیکن کذب وتولا, لیکن اس نے جھٹلایا اور اعراض کیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى, پھر گیا اپنے اہل کی طرف, يتمطى اگڑاتے ہوئے, اگڑائیاں لیتے ہوئے, گھمنڈ سے, تکبر سے ایڑھتے ہوئے اپنے اہل کی طرف گیا. یہ دیکھیے ساتھیو تین آیتیں ہیں, ذرا ان کے اوپر غور کریں. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى. ان تین آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کو سامنے وہ چیزیں کھول کر کے رکھ دی ہیں جس کی وجہ سے انسان کا خاتمہ بالخیر ہو سکتا ہے یا خاتمہ بالشر ہو سکتا ہے. پہلے اللہ نے کیا بیان فرمایا, فلا صدق, اس نے تصدیق نہیں کی. کس کی؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر کے آئے ہیں اس کی تصدیق نہیں کی, ایمان قبول اس نے نہیں کیا, ایمان نہیں لایا. اللہ جو چیزیں نازل کیا ہے اپنے رسول کے ذریعے ان چیزوں کو تصدیق نہیں کیا, ان کو حق نہیں مانا, سچ نہیں مانا.
ولا صلى اور نہ نماز پڑھا, اور نہ نماز پڑھا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی تصدیق کے بعد سب سے پہلا واجب انسان کے اوپر ہوتا ہے تو نماز ہے. اسی طریقے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہ وہ اپنے دل سے مومن رہا اور نہ ہی اپنے اعضاء سے اس نے ایمان کا اظہار کی, اسلام کا اظہار کیا. اس لیے کہ تصدیق اصل کہاں ہوتی ہے؟ وہ دل کے اندر ہوا کرتا ہے, ہوا کرتی ہے. انسان تصدیق جو ہوتی ہے کسی چیز پر یقین رکھنا, ایمان لانا, اور اس کا مظہر کیا ہوتا ہے؟ اعضاء پر ظاہر ہوتا ہے. اس سے ساتھیوں, جہاں ایک طرف انسان کے کامیابی اور نجات کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی تصدیق پوری ہے, وہیں پر اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی تصدیق کے بعد نماز پڑھنا بھی بہت ضروری ہے اور واجب ہے. بغیر نماز پڑھے ہوئے کوئی انسان اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو تصدیق کرنے والا نہیں مانا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اصل عبودیت کا جو سب سے پہلا مظہر ہے وہ نماز ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی شخص ایمان لے آتا تو سب سے پہلے اسے نماز سکھایا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باقی دوسری چیزوں کے اندر تاخیر تو قبول کر لیتے تھے, لیکن نماز میں تاخیر قبول نہیں کرتے تھے. جس طریقے سے ثقیف کا وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صلح کے لیے آیا تو وہ اسلام قبول کرنے پر تیار ہوا, لیکن اس نے چند شرطیں رکھی. ایک شرط ان کی یہ تھی کہ وہ جو ان کا بت ہے, ان کے اللات, اسے سال بھر کے لیے یا کچھ دنوں کے لیے چھوڑ دیا جائے. آپ نے قبول نہیں کیا, حتیٰ کہ انہوں نے ایک مہینے کے لیے چاہا, آپ اس پر راضی نہیں ہوئے. ایک دن کے لیے بھی اسے چھوڑنے پر راضی نہیں ہوئے. کیوں؟ اس لیے کہ عقیدے کا مسئلہ ہے. اور دوسرا انہوں نے سوال کیا کہ ہمارا علاقہ ٹھنڈا ہے, ہم وضو کرنا اور یہ ہمارے لیے مشکل ہوتی ہے, لہذا ابھی ہم نئے نئے مسلمان ہو رہے ہیں, ہمیں نماز پڑھنے سے معذور رکھا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی قبول نہیں فرمایا. انہوں نے کہا ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے, ہم جہاد پر نہیں جائیں گے. آپ نے اسے قبول کر لیا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ان دونوں چیزوں کو مان لیا تو اس کو لوگ بے آسانی قبول کر لیں گے. تو اس آیت سے پتہ چلا ہے کہ انسان کی کامیابی کے لیے وہ لوگ جن کے چہرے قیامت کے دن روشن ہوں گے, وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالی کی رویت نصیب ہوگی, یہ وہ لوگ ہیں جو صدقہ و صلاح میں داخل ہیں. اگر یہ چیز نہیں ہے تو گویا کامیابی ممکن نہیں ہے. تو پہلی چیز ہوئی. لیکن اس نے کیا کیا؟ ولیکن کذب وتولا, لیکن اس نے جھٹلایا. یہ کس کے مقابل میں ہے؟ صدقہ کے. یعنی رسولوں کی لائی ہوئی باتوں کی تصدیق اس نے نہیں کی. وتولا اور اعراض کیا. کس سے اعراض کیا؟ اللہ کی عبودیت سے اور نماز پڑھنے سے اعراض کیا. نماز پڑھنے سے اعراض کیا. تو گویا کہ یہ دونوں چیزیں اس کے مقابل میں ہیں. جس طریقے سے یہ دونوں چیزیں آپ اس کو ملائیے, وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ سے, اور دوسری ولیکن کذب وتولا کو ملائیے کہ وجوہ ووجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بها فاقرہ, اس سے ملائیے. تو یہ کامیابی کا ایک اصول رکھا ہے جس کا تعلق بندے اور بندے کے رب سے ہے. لیکن یہی اتنا کافی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی آگے بیان فرماتا ہے ثم ذهب الى اهله يتمطى, ثم ذهب الى اهله, پھر وہ اپنے اہل کی طرف گیا. اپنے اہل یعنی اپنے گھر والوں کی طرف گیا. یتمطى, یتمطى, یہ اس کا دو معنی ہو سکتا ہے. ایک معنی تمطى, مطى اصل میں کہتے ہیں پیٹ کو. مراد کیا ہے؟ گھمنڈ سے اعراض کرنے کے معنی میں ہے. اسی لیے یتمطى کا ترجمہ مفسرین نے یتبختر فی مشیت ہی کیا ہے. یعنی وہ جس طریقے سے ایک آدمی ہوتا ہے, کوئی اس سے بات کہے اسے قبول نہ کہے اور اسے جھڑک کر کے اپنے سر کو اٹھائے ہوئے اور تانے ہوئے, سینہ کو تانے ہوئے واپس چلا جائے,
تو جیسا کہ کافروں کی یہ صفت جو ہے وہ قرآن مجید میں کئی جگہ بیان ہوئی ہے، دو جگہ تو آپ دیکھیں گے گزر چکی ہے، سورہ انشقاق میں بھی یہ گزرا ہے اور سورہ المطففین کے اندر بھی گزرا ہے، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا ہے کہ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون ثم انہم لصال الجحیم ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ کلا ان کتاب الابرار فی علیین وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشہدہ المقربون ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنیم عین یشبہ المقربون ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامزون واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين اور جب اپنے اہل کی طرف واپس جاتے تھے تو بہت خوش ہو کر کے اور گھمنڈ سے واپس جایا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے سورہ انشقاق میں اللہ تعالیٰ ان کی صفت بیان فرماتا ہے کہ فسوف یدعو ثبورا ویصلا سعیرا انہ کان فی اہلہ مسرورا انہ ظن ان لن یحور۔ تو دنیا میں جن کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ حق کو جھٹلاتے ہیں اور حق کے سامنے کبر اور اپنی بڑائی یعنی اپنے کو اس سے کمتر سمجھتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کی باتوں کو قبول کریں، تو ان کا انجام یہ ہے کہ ثم ذهب الى اهله يتمطى، اور بعض لوگوں نے یتمطا یتمطت کا معنی لیا ہے جس کے معنی سستی اور انگڑائی لینے کے ہوا کرتا ہے، یعنی یہ بھی ایک قسم کی لاپرواہی ہوا کرتی ہے، کسی کے سامنے آپ لاپرواہی دکھائیں تو اس طرح سے انسان انگڑائی لیتا ہے، تو اس کا تعلق گویا انس مخلوق سے ہے۔ پہلے دو آیت کا تعلق بندے اور اس کے رب سے تھا، گویا اس نے اللہ کے حقوق کو بھی نہیں ادا کیا اور مخلوق کے سامنے بھی وہ بڑا بنا رہا کہ ہاں ہمیں تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم تم سے بڑے ہیں، یعنی اپنی بڑائی اس پر ظاہر کیا۔ تو ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر اپنے اہل کی طرف مڑا اور کبر سے تکبر کرتے ہوئے انگڑائی لیتے ہوئے یا تکبرانہ چال اور اپنے سر کو اٹھائے ہوئے اپنے اہل کی طرف گیا، اس کا معنی کیا ہے؟ گویا کہ وہ رسولوں کی باتوں کو قبول نہیں کیا، یہی وجہ ہے کہ اسے جاتے ہوئے یعنی اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے رخصت ہونے کے بعد بھی اسے رسوا ہونا پڑ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس پر دھمکی دیتے ہوئے اولا لک فاولا، اولا لک فاولا، اولا لک فاولا، یعنی ثم اولا لک فاولا، یہ چار بار اللہ تعالیٰ اولا اولا استعمال کیا ہے۔ اس کا دو معنی مفسرین نے لیا ہے، ایک معنی تو اولا کے معنی ہوتا ہے بہتر، یا جسے ہم کہتے ہیں تو اسی کے لائق ہے، اس یہی چیز تیرے لیے سزاوار ہے، اور دوسرا معنی اولا کا جو لیا ہے اولا کے بعد نے کہا کہ اولا یہ اصل میں ویل ہے، یہ اول ہے یا اولا کا اللہ، اللہ تبارک اسے مصیبت میں مبتلا کیا، تو اولا کا معنی ہے ہلاکت اور بربادی اور پریشانی، یہ دونوں معنی مفسرین لیا، پہلا معنی لیتے ہیں تو اولا لک فاولا، تو اسی بات کا سزاوار ہے، پس اسی بات کا سزاوار ہے، ثم اولا لک فاولا، پھر تو تیرے لیے یہی بہتر ہے، یہی اسی کے سزاوار ہے تو، اور پھر اسی کے لیے سزاوار ہے یہ، یعنی جو تیرا یہ حشر ہو رہا ہے تو اسی کے لائق تھا، کیوں؟ اس لیے کہ تم نے رسولوں کی بات نہیں مانی، رسولوں کی تصدیق نہیں کی، تم نے نماز نہیں پڑھی، تو تم اب ہارے، تمہارے لیے یہی سزاوار ہے کہ تمہاری جو کیفیت ہو وہ یہی ہو کہ حتی اذا کلا اذا بلغت التراقی وقیل من را من راق وظن انه الفراق، یعنی تمہاری یہ کیفیت ہونی چاہیے، اور اگر یہ کہا جائے ویل ہے اور تباہی ہے، پھر ویل ہے پھر تباہی ہے، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ جو شخص
یہ کرتا ہے یعنی رسولوں کی تصدیق نہیں کرتا اور نماز نہیں پڑھتا اور جھٹلاتا ہے بلکہ اور اعراض کرتا ہے اور اس دنیا کے اندر ایک ذلیل چیز سے پیدا ہونے کے باوجود وہ انسان گھمنڈ سے کام لیتا ہے، تکبر سے کام لیتا ہے، تو اس کے لیے اب آگے تباہی ہی ہے، تباہی ہی ہے، ہلاکت ہی ہے، ہلاکت ہی ہے، بربادی ہی ہے، بربادی ہے۔ تو یہ دونوں معنی مفسرین نے لیا ہے، اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا۔ آگے اللہ تبارک و تعالی اسی موضوع کے اوپر اس سورت کو ختم کر رہا ہے جس موضوع پر یہ سورت شروع ہوئی تھی، یعنی قیامت کے حقانیت پر، بعث بعد الموت کی حقانیت پر دلائل۔ یہاں بھی دلائل اللہ تبارک و تعالی عقلی اور مشاہدات سے دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ گمان رکھتا ہے، یہ سمجھتا ہے، حسیبہ یحسب کے معنی ہوتا ہے گمان کرنا، حساب لگانا جسے ہے، الانسان ان یترک، یہ کہ چھوڑ دیا جائے گا، سدا بیکار، سدا کے معنی اصل میں ہوا کرتا ہے، اصل معنی سدا کا ہے، وہ اونٹ جو چھوڑ دیا گیا ہے، جسے ہمارے ہاں استعمال کرتے ہیں کہ شترے بے مہار ہے، بے مہار ہے یہ انسان، یعنی اس انسان کے لیے سامنے کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہے، جیسے اگر اونٹ ہے اور اس کی نکیل نہ ہو تو اس کے اوپر کنٹرول مشکل ہے، وہ ادھر چاہے جا سکتا ہے۔ تو سدا اصل میں اس سے مراد وہی وہ ہے، یعنی جس کا کوئی حساب کتاب نہ ہو، جس سے کوئی بات پرس کرنے والا نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے بیکار چھوڑ دیا جائے گا، کیا وہ سمجھتا ہے کہ اسے پیدا کیا گیا ہے اور وہ سدا ہے، اس کا حساب نہیں دینا ہے، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دوبارہ اٹھائے گا نہیں، اور اس کو بعید سمجھتا ہے کہ ایک بار سڑ گل جانے کے بعد ہم دوبارہ کیسے اٹھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس پر دلیل دیتے ہوئے فرماتا ہے الم یک نطفتا من منی یمنا، کیا وہ ابتدا میں ایک نطفہ نہیں تھا، منی کا نطفہ نہیں تھا، یمنا امنا منا یمنا امنا یمنا کے معنی یمنی کے معنی امنا یمنی کے معنی ہوتا ہے ٹپکانے کے، یہ معنی ٹپکانے کے ہے۔ تو الم یک نطفتم من منی یمنا، کیا وہ ایک نطفہ نہیں تھا، منی کا نطفہ نہیں تھا جسے ٹپکایا گیا، یعنی انسان بنا کس سے ہے، سوچے وہ گھمنڈ کیوں کرتا ہے، وہ تکبر کیوں کرتا ہے، سوچے اصل اس کی حقیقت کیا ہے۔ انسان اگر اپنی حقیقت کو سوچ لے تو تکبر کبھی نہ کرے کہ وہ ایک ایسا پانی تھا اور ایسی جگہ میں جسے اسے رکھا گیا جس کو زبان پر لانا انسان باعث عار سمجھتا ہے، اسے کنایتاً استعمال کرتا ہے، شرمگاہ کہتا ہے، اس کا نام نہیں لیتا۔ تو کیا انسان ایک منی کا نطفہ، منی ٹکڑا کا قطرہ نہیں تھا کہ یمنا، کہ اسے ٹپکایا گیا ہے، یعنی رحم مادر کے اندر ٹپکایا گیا، یعنی اس کی یہ حقیقت ہے۔ ثم کان علقہ، پھر وہ کیا بنا ہے، علقہ بنا ہے، علقہ کے معنی ہوتا ہے گوشت کے ٹکڑے کو، اصل میں دیکھیے ساتھیو علقہ یا علقہ کے معنی ہوتا ہے لٹکانا، اس کو میں نے جو سمجھا ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ عرب کے اندر پہلے فریج وغیرہ یہ چیزیں نہیں تھیں، تو وہ لوگ گوشت کو کچھ دنوں تک رہنے کے لیے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، اور ہم نے خود یہ دیہات میں دیکھا ہے، اسے کسی کمرے میں جہاں پر ہوا ہو آتی ہو اور جہاں گرمی نہ ہو وہاں پر لٹکا دیا کرتے تھے تاکہ دو دن تین دن کچھ ایسے چلے، اور ایسا یہ چیز ہم نے خود ہم لوگوں نے دیکھا ہے۔ تو لٹکانا گوشت کے ٹکڑے کو، اور ہوتا یہ ہے کہ انسان کا نطفہ جب آگے بڑھتے بڑھتے ایک گوشت کا ٹکڑا ہوتا ہے تو وہ رحم مادر کے اندر چپک جاتا ہے، لٹک جاتا ہے وہاں سے، اور جب وہی وہاں سے ٹوٹ جاتا ہے تو پھر حمل ثاقب ہو جاتا ہے، تو اسی لیے اس کو علقہ کہتے ہیں۔ تو ثم کان علقۃ، پھر وہ کیا بنا، علقہ بنا، پھر وہ علقہ بنا، فخلق فسوا، بس اللہ تبارک و تعالی نے
उसका ढांचा बनाया, किसका, इंसान का ढांचा बनाया, फसव्वा, और उसको अच्छी तरीके से बना दिया, उसको मुकम्मल कर दिया, उसको अल्लाह तबारक व ताला ने गोया मुकम्मल इंसान बना दिया। जैसा कि ये लफ्ज इससे पहले भी सूरे सबिस्म रब्बिकल आला वगैरह के अंदर आया हुआ है। तो खलका से मुराद क्या है, उसका ढांचा बना देना। जैसे कि मालूम है कि इंसान रहमे मादर के अंदर मुख्तलिफ अदवार से गुजरता है, पहले नुतफा होता है, मुदगा होता है, अलका होता है, मुदगा होता है, फिर उसके बाद जो है जिस्म बनता है, फिर उसके बाद रूह फूंकी जाती है, यानी 30-40 गुजरने के बाद उसके ऊपर रूह फूंकी जाती है। जैसे कि सही बुखारी वगैरह हते अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु की रवायत है। तो अल्लाह ताला उसी तरफ इशारा फरमा रहा है कि सुम्मकान अलाकतन, फिर वो अलका बना, फखलका, अल्लाह तबारक व ताला ने उस अलका से उसका ढांचा बनाया, किसका, इंसान का ढांचा बनाया, फसव्वा, फिर उसको अच्छी तरीके से बनाया, बिल्कुल बराबर किया, नाक आंख कान हर चीज को अल्लाह ताला ने बड़े हिसाब से रखा। ये कहिए कि उसे बड़ा खूबसूरत बनाया अल्लाह तबारक व ताला ने, ये इंसान की कैफियत है। तो जो अल्लाह तबारक व ताला ये कर सकता है, क्या वो दोबारा पैदा नहीं कर सकता? फिर उसके बाद जब अच्छी तरीके से इंसान को बनाया तो क्या हुआ, फजअला मिन्हु ज़ौजैन ज़कर वल उन्था, अल्लाह तबारक व ताला ने उससे अज़ौजैन जोड़े बना दिए, ज़कर वल उन्था, ज़कर और मर्द और औरत, ज़कर और नर और मादा, ये अल्लाह तबारक व ताला ने बनाया है, अल्लाह तबारक व ताला की ये तकदीर है। अगर इंसान इसी के ऊपर गौर कर ले, इसी के ऊपर गौर कर ले, तो सच पूछिए अल्लाह तबारक व ताला की इस कुदरत पर उसका ईमान होगा और अल्लाह पर ईमान ले आएगा कि अल्लाह तबारक व ताला ने इंसानी दुनिया के अंदर इस हिसाब से रखा है कि ना मर्दों की कमी होने पाती है ना औरतों की, इल्ला एक ही इंसान उसमें अपनी तरफ से अल्लाह की नाफरमानियां करना शुरू कर दी। कहीं भी दुनिया में नहीं होगा जहां इंसान अल्लाह तबारक व ताला की बनाई हुई फितरत और तबीयत के ऊपर है कि वहां लड़कों को लड़कियां ना मिले या औरतों को शौहर ना मिले, ये अल्लाह तबारक। हालांकि अगर ये सिर्फ एक अंदाजे का मामला होता, जैसा कि कहा जाता है कि अपने तौर पर ऐसा हो जाता है, तो ये तो ऐसा होता कि तारीख के अंदर कभी तो ऐसा मिलता कि फला मुल्क के अंदर सिर्फ लड़के ही पैदा हुए, कोई लड़की नहीं पैदा हुई, फला मुल्क में सिर्फ लड़कियां ही पैदा हुई या लड़के पैदा नहीं हुए, ऐसा नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला ने ये तनासुब अपनी हिकमत से रखा है, बसा औकात अपनी हिकमत से एक में ज्यादती और दूसरे में कमी करता है, उससे अल्लाह तबारक व ताला के अंदर बहुत बड़ी उसमें हिकमत है, उसको समझने की जरूरत है। तो अल्लाह ताला फरमाता है फजअल मिन्हु ज़ौजैन ज़कर वल उन्था, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उससे उसी नुतफे से अज़ौजैन बनाया है, एक जोड़ा, कौन, अज़्ज़कर वल उन्था, नर और मादा, जिससे नस्ल इंसानियत आगे बढ़ रही है। आगे अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है अलैस ذلك بقادر على ان يحيي الموتى, क्या अल्लाह तबारक व ताला अलैस ذلك بقادر, क्या यह इस पर कुदरत नहीं रखता है, अला इस बात के ऊपर, ان يحيي الموتى, ये कि मौता को जिंदा कर दे, यहिया अहया यहिया जिंदा करना, तो अलैस ذلك بقادر على, तो क्या यह इस बात पर कादिर नहीं है, इससे तुम्हें ये इबरत नहीं मिलती है कि अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि दोबारा मुर्दों को भी जिंदा कर सकता है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने आखिर में वही मौजू छेड़ा जो मौजू शुरू में ला अक्सु बियौमिल क़ियामा वला अक्सु बिन्नफ्सिल लवामा पर अल्लाह तबारक व ताला ने छेड़ा था। अब हम बात यहीं पर ख़त्म करते हैं, कुछ फ़वाद थे लेकिन वक्त ज़्यादा हो गया है, देखेंगे इंशाल्लाह अगली मजलिस, या हम दर्स के दरमियान हम इशारा करते आए हैं बाद अहम फ़वाद के ऊपर, उसी पर इक्तफा करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। सामईन इकराम, हमारे इल्मी और अवामी दुरूस और सवाल जवाब की मजलिसों से आप खुद भी मुस्तफीद हों और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करें, ऐन मुमकिन है कि आपके शेयर से किसी की इस्लाह और आपके लिए सदक़े जारिया बन जाए। व्हाट्सएप पर इस्लामिक मैसेज हासिल करने के लिए नंबर नोट फरमाएं, याकूब अजीज
00966-5089-5907। व्हाट्सएप सवाल जो आप ग्रुप में ऐड होने के लिए नंबर नोट फरमाएं, अब्दुलसलाम उमरी 00966-5026-2762। नंबर भेजते हुए नाम और पता ज़रूर लिखें। इसी तरह हमारे YouTube चैनल इस्लामी दावा को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर नई और अहम वीडियो की इतला आपको फौरी हासिल हो जाए। तमाम दुरुस्त मकालात और सवाल जवाब सीरीज़ के लिए हमारी मशहूर वेबसाइट www.islamidawa.com का मुशाहिदा करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।